رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم نهاية قابل قدر مسلمان بھائیو بزرگو گھروں میں سننے والے میرے مسلمان بھائیو اور میری بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ حضرات کے سامنے یہ 40 حدیث نامی کتاب یہ ہم مدرسے میں پڑھاتے ہیں اس کی آج آخری حدیث آپ حضرات کے سامنے پڑھی یہ 40 حدیث پوری ہوئی الحمد للہ تو اس کی آخری حدیث ہے جس میں آخری زمانے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر چلنا مشکل ہو جائے گا اور ایسے زمانے میں سنت کو اپنانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا اس کا کتنا بڑا اجر ہے اس اجر کو اس میں بیان کیا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشاد ہے کہ جس نے میری امت کے فساد کے زمانے میں میری سنت کی کو تھامے رکھا اور اس کی پیروی کی تو اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ۔ تو اس لیے آج ہم اس سنت کو تھوڑا سا سمجھیں کہ سنت جو ہے یہ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا زندگی کا انہوں نے جس طرح زندگی گزاری ہے لائف گزاری ہے اور جو انہوں نے بتایا پھر صحابہ نے آپ سے سیکھا انہوں نے کیا زندگی کے اندر عمل کیا تو گویا ہمارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل اور صحابہ کرام کا عمل جو ہے ان کے زندگی گزارنے کا جو انداز ہے اس کو سنت کہا جاتا ہے۔ جس طرح قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ جو زندگی ہے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ان کا جو طریقہ ہے ان کا وے آف لائف ہے یا ان کا اسٹائل آف لائف ہے اسی کے اندر فرمایا کہ تمہارے لیے بہترین زندگی گزارنے کا طریقہ یہ ہے بہترین اسوا The best style of life ہے وہ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ اس کو اپنے لیے ماڈل جو بنائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو لائف کو یا ان کے وے آف لائف کو کون ہوگا فرمایا وہ شخص ہے کہ کان یرجو اللہ جو اللہ رب العالمین سے ملنے کی امید رکھتا ہے یا اس سے اجر کی امید رکھتا ہے ثواب کی ریوارڈ کی امید خوف رکھتا ہے کہ انشاءاللہ میں جب اس کے اوپر عمل کروں گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر تو مجھے اللہ کی طرف سے کیا ملنا ہے ریوارڈ ملنا ہے اجر ملنا ہے اور دوسرے نمبر میں فرمایا والیوم الآخر کہ قیامت کے دن کا اس کو یقین ہے کہ قیامت کا دن قائم ہوگا تو ظاہر جو سنت کی پیروی کرے گا تو اس کے لیے شفاعت ہے اس کے لیے حوض کوثر پہ جام ہے اس کے لیے جنت ہے۔ تو تیسرے نمبر میں فرمایا کہ وذکر اللہ کثیرا وہ شخص جس کو ہر وقت کثرت سے اللہ رب العالمین کی یاد رہتی اللہ کو یاد کرنے والا ہے اس کے دن میں ہر وقت اللہ ہی اللہ ہے جو کام بھی کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے اللہ کی خوشنودی کے لیے کرتا ہے اللہ کو کے خوف سے کرتا ہے تو جو کام بھی کرتا ہے اچھا یا برے کام سے بچتا ہے تو اس کے ذہن میں صرف اللہ تعالیٰ کیا۔ تو فرمایا جو آدمی یہ ان تین کوالٹیز یا تین چیزیں صفات جو جس آدمی کے اندر پائی جائیں گی تو فرمایا اس کے لیے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی جو ہے یہ بہترین نمونہ ہے بہترین نمونہ بیسٹ سٹائل آف لائف جو ہے اس کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو اس لیے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو زندگی ہے اس کو بہترین زندگی قرار دیا لیکن صحابہ اکرام
وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر آپ کے طریقے کے اوپر مر مٹنے والے لوگ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے, دنیا سے جانے کے بعد صحابہ اکرام اتنا یعنی ایگر تھے یا اتنے شوق رکھتے تھے آپ کی سنت اور آپ کی زندگی کی پیروی کی کہ جہاں پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز سفر پہ گئے ٹریول کر رہے تھے, ایک جگہ میں جا کے آپ نے قضاء حاجت کی پیشاب کے لیے بیٹھے تو صحابہ اکرام اسی راستے پہ جانے لگے تو جا کے اسی جگہ پہ بیٹھے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے, اور جس اسٹائل میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے اسی انداز میں جا کے وہاں کیوں سنت کی پیروی کی وجہ سے اتباع فالو کرنے کی کہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گویا ان کے دماغ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حتیٰ جنگ ایک جنگ میں مار کا تھا بڑی سخت لڑائی تھی فتح نہیں ہو رہی تھی تو انہوں نے فیصلہ کیا آپس میں بیٹھے مشاورت کہ کیا بات ہے آج اتنی ہم اتنے بہادری کے ساتھ بریوری کے ساتھ فائٹ کر رہے ہیں لیکن پھر بھی ہم ون نہیں ہو رہے کیا بات ہے تو سب نے فیصلہ کیا ہم سے کوئی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت لے چکی سنت رہ چکی ایک دم انہوں نے تقسیم کیا تو کہا ہم نے مسواک نہیں سب نے درخت سے مسواک کاٹنے شروع کی اور مسواک کے لگان دان صاف کرنے لگے انہوں نے آگے سے دیکھا انہوں نے کہا دیو آگے آگے سارے کے سارے نکل گئے ایک سنت کی احیاء کے اوپر اللہ تعالیٰ پتا اس لیے اب یوں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ وہ تو سنت پہ مر مٹنے والے لوگ پھر خیر القرون کا زمانہ وہ بھی سنت والا لیکن جب یہ قیامت کے قریب زمانہ آ رہا ہے یہاں پر لوگ سنت سے مذاق اڑا رہے ہیں جوک کر رہے ہیں فن کر رہے ہیں کوئی داڑھی کا مذاق کر رہا ہے کوئی کپڑوں کا مذاق کر رہا ہے کوئی پگڑی کا مذاق کر رہا ہے کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے جو ہیں سنت جتنے بھی ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں تو اس زمانے کے اندر کوئی آدمی کھڑے ہو کر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے اوپر کھڑا ہوگا تو فرمایا من تمسک بسنتی عند فساد امتی ایسے زمانے کے اندر سنت کے اوپر کھڑا ہونے والے کو 100 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے. اللہ اکبر سبحان اللہ. اور شہید کسے کہا جاتا ہے؟ جو اللہ کی راہ میں مارا جاتا ہے اللہ کی دین کے لیے اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے مارا جاتا ہے ملک کی حفاظت کے لیے مارا جاتا ہے وطن کی دین کی حفاظت کے لیے مارا جاتا ہے تو فرمایا اس کا خون زمین پہ گرتا نہیں کہ اللہ تعالیٰ سبحان اللہ اکبر جنت میں پہنچ جائے کیا بس جب جنت میں چلے جاتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان کی روحوں کو پرندوں کی ٹائم سے اس میں ڈال دیا جاتا ہے سب قسم کے پرندوں میں پچرتی ہیں روحیں تو یہ بہت بڑا مقام ہے اس کا یہ 100 شہیدوں کا ثواب ایک سنت کے زندہ کرنے پر اللہ رب العالمین عطا تو یہاں پر ایک دوسری چیز آپ کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے تاکید کی کہ دیکھو ایسے وقت میں سنت کے اوپر جمے رہے مضبوطی کے ساتھ سنت کو پکڑ ایک دفعہ جناب نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ صحابہ اکرام کو واعظ کر رہے ایڈوائس کر نصیحت کر رہے ایڈوائس کر رہے تو بڑی زبردست قسم کی نصیحت بیان تھا اسپیچ دیا اور ایسی اسپیچ کے جو لوگ سن رہے تھے ان کی آنکھوں سے آنسو جاری اور دل جو ہے کیا ہے وہ کانپ اٹھے اور فرمایا کہ ایک آدمی کا اللہ کے رسول کا انہادی فرمایا موعظۃ موجہ یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح آپ ہمیں چھوڑ کے دنیا سے جانے والے آخری خطاب ہے کہیں آپ لاسٹ اور اسپیچ ہو آپ کی دنیا کو چھوڑ کے جانے والے تو اس صحابی نے کہا فقہ سے ہمیں نصیحت کی یہ کچھ نصیحت کی تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فقال اوصی مسلم پہلی چیز میں تمہیں بتاتا ہوں اللہ سے ڈرتے رہے فیئر فرام اللہ اللہ سے ڈرو پہلی چیز اور سیکنڈ فرمایا کہ وسمع وطاع اطاعت و تابعداری اگرچہ تمہارے اوپر چاہے حبشی غلام بھی آ جائے وہ اگر تمہارے اوپر آ جاتا ہے امیر بن جاتا ہے اس کی بھی اطاعت و تابعداری اور پھر فرمایا فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ کہ جو بھی تم میں سے میرے بعد زندہ رہے گا فرمایا فَسَيْرَا اِخْتِلَافٌ كَثِيرًا بہت زیادہ
اختلافات دیکھے اور فرمایا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین، اختلاف ہوگا، ڈویژن ہوگی، ایوری سیکٹ ول سے آئی ایم رائٹ، آئی ایم رائٹ، آور سیکٹ از دا کریکٹ، ہم ٹھیک لوگ ہیں، یو آر دا رانگ، ایسا زمانہ جس طرح آج کرے پتھر اٹھاؤ تو نیچے اتنی آتا ہے، اختلاف ہی اختلاف ہر جگہ. تو اب اس اختلاف کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گائیڈنس کیا ہے؟ تو فرمایا فعلیکم بسنتی، اس زمانے میں میری سنت کو نہ چھوڑو، اور فرمایا وسنت الخلفاء الراشدین، خلفاء راشدین چار خلیفے ابو بکر عمر عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ، ان کی سنت کو نہ چھوڑنا، ان کے وے آف لائف کو نہ چھوڑنا، جس طرح انہوں نے ان کا اسٹائل آف لائف رکھا اس کے ساتھ چلتے رہے. فرمایا کیسے؟ راشدین المہدین من بعدی تمسکوا بہا، اس کے اوپر جم جاؤ، اسٹک ہو جاؤ اس کے اوپر. فرمایا وعزوا علیہ بنواز، اس کو ہولڈ کرو، یہ گمز ٹری ہے نا، جب اس میں انسان کی چیز کو پکڑتا ہے تو اسٹرانگ کرنے کے لیے کوئی آدمی اسے چھین لے، سنچ نہ کرے، تو اس کو کیا کرتا ہے، ایک دم اپنے گمز کی ٹری کے نیچے، ٹیتھ کے نیچے رکھتا ہے، تو کوئی آدمی اس کو کھینچتا بھی چاہے تو نکال نہیں سکتا، مضبوط ہوتا ہے. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گمز کی ٹیتھ جو ہے آپ کے اس ٹیتھ کے نیچے کو مضبوطی کے ساتھ، سبحان اللہ، اس طرح. اور پھر فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، بدعتیں جو ہے، نئی چیزیں دین کے اندر جو بھی نئی معلوم چیزیں آئیں ان تمام سے بچ کے رہنا، اس لیے کہ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، ہر نئی چیز، نئی انوینشن جو ہوتی ہے، یہ ساری کی ساری کیا ہے؟ یہ بدعت. یعنی وہ چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ تھی، خلفائے راشدین کے زمانے میں نہ ہو، اور آج ہم اس کو دین بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کریں، اس کے اوپر عمل کریں، تو فرمائی کی ساری کی ساری انوینٹڈ چیزیں ہیں، نئی چیزیں، بدعات ہیں، تو فرمایا ان سے بچ کے رہنا. کیوں؟ اس لیے فرمایا کل محدثۃ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ، ہر بدعت گمراہی ہے. اور ایک دوسری روایت میں آتے ہیں کل ضلالۃ فی النار، ہر گمراہی جو ہے انسان کو یہ جہنم کی آگ کی طرف لے جائے، جہنم کی آگ کی طرف لے جائے. پھر ایک دفعہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کو بنی اسرائیل کا ایک بارے میں بتایا کہ دیکھ اس کے ساتھ تشریح، اس طرح سمجھایا، ہمیں سمجھایا کہ دیکھو یہ حالات آنے والے ہیں، لیکن ان تمام حالات کے اندر کامیابی، نجات، سکسیس صرف اور صرف اگر تم چاہتے ہو تو میری سنت کے لیے، سنت کے اندر میں نہیں. اور فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ نیا کیا اعلی امت، یعنی قریب میری امت پر ایک زمانہ آنے والا، جس طرح کی بنی اسرائیل کے اوپر ایک وقت ایسا آیا کہ جس طریقے سے انہوں نے زندگی گزاری، فرمایا تم بھی ان کے اسی طرح نقش قدم پہ تم چلو، انہوں نے جس طرح زندگی گزاری اور جو حالات ان کے اوپر آئے تمہارے اوپر بھی آنے والے ہیں. فرمایا کہ اگر اس میں کوئی شخص علانیہ طور پر ان میں سے کسی نے کوئی بھی برائی کی، گناہ کیا، میری امت میں بھی اسی طریقے سے اسی طرح کام ہوگا. فرمایا کہ بنی اسرائیل جو تھے وہ 72 گروپس میں ڈیوائڈ ہو گئے، تقسیم ہو گئے، سیکس بن گئے. اور فرمایا کہ اب میری امت جو ہے یہ 73 گروپس کے اندر یہ تقسیم ہو جائے گی. اگر وہ 72 میں بنے تو اس میں کتنے سیکٹ آ جائیں گے؟ 73 آ جائیں گے. اور پھر فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلہم فی النار، یہ بھی یاد رکھو ہر گروپ جو ہے ہر سیکٹ جہنم میں جائے. فرمایا الا ملت واحدہ، لیکن ایک سیکٹ ہوگا، ایک گروپ جو ہوگا، ایک جماعت جو ہوگی، ایک پارٹی جو ہوگی وہ جنت میں جائے گی. ایک فرمایا قالوا من ہی، صحابہ کو تعجب ہوا، انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول 73 گروپس میں ایک جنت میں جانے والا ہے، تو فرمایا وہ کون سا گروپ ہوگا؟ تو جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ما انا علیہ واصحابی، جس راستے کے اوپر میں جا رہا ہوں اور میرے صحابہ چل رہے ہیں، سبحان اللہ، میرا راستہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا سنت، ان کی سنت اور ان کے صحابہ کی سنت. اور فرمایا اصحابی کل نجوم، میرے صحابہ ستاروں کے مانے دیں، بیائی ہے مقتلئی، تم ان میں سے جس کو بھی اقتداء تم کرو گے تو تم راہ پا لو.
اہتدیتم راہ پالو گے، اہتدیتم راہ پالو گے. اس لیے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں آج سے 14,000 ایئر گو انہوں نے ہمیں یہ ساری چیزیں بتا دی، مینشن کر دی کہ یہ اس پر کام ہونے والا ہے، بابا تیار رہنا. لیکن کامیابی کس میں ہے؟ سکسیس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری. جس طرح یہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ آج اس کا جو فرماتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کل امت یدخلون الجنت، میری امت ہر فرد جنت میں داخل، ہر فرد داخل. لیکن فرمایا الا من ابا، مطلب وہ جس نے انکار کیا، انکار ہی جنت میں جائے گا. پھر فرمایا وکیل میاں بیا رسول، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کون ہے جو ایسا انکار کرتا؟ تو فرمایا من اطانی دخل الجنہ، جو جس نے میری اطاعت کی، جس نے مجھے فالو کیا، جس نے میرا لائف آف اسٹائل اس کو پسند کیا، لائک کیا، لو اس کے ساتھ کی اور اس کے مطابق زندگی گزاری، تو وہ شخص کیا ہے؟ وہ تو جنتی ہے، اس نے میری اطاعت کی ہے، اس نے مجھے فالو کیا ہے، تو یہ تو جنت میں جائے گا. دخل الجنہ من اطانی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی جنت میں جائے گا. فرمایا ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری نافرمانی کی، میرے لائف وے آف لائف اسٹائل جو ہے، میرے طریقہ جو ہے، میرا وے آف لائف جو ہے، اس کو چھوڑ دیا اور راستے پہ چل دیا، تو فرمایا فقد ابا، اس کو ریجیکٹ کر دیا، میرے کسی میری سنت کو ریجیکٹ کر دیا، انکار کر دیا اس کا. اس لیے میرے بھائیوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس کا بہت بڑا اجر ہے، بہت بڑا ثواب ہے، خاص کر کے اس زمانے کے اندر، اس فساد و فتنے کے زمانے کے اندر جہاں سنت کا مذاق ہوتا ہے، سنت کے اوپر چلنا مشکل ہو جاتا ہے، سنت کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں تو لوگ مختلف ناموں سے بھی آپ کو یاد کریں. آپ اپنی خوشی کے اندر، آپ اپنی فوجگی کے اندر، غم کے اندر سنت کی پیروی کرو گے تو آپ کے ساتھ لوگ مذاق کریں گے، آپ کے ساتھ لوگ ہنسیں گے اور آپ کو بری نگاہ سے دیکھیں گے. کہیں جنازے کے اجتماع ہوں گے تو جنازے کے بعد آپ دعا نہیں کریں گے تو آپ کے سر آپ ٹیڑھی آنکھوں کے ساتھ دیکھا جائے گا. آپ کو کوئی فوت ہو گیا تو آپ ختم وغیرہ یہ جو بدعت کا طریقہ ہے اس کے مطابق نہیں کرو گے، سنت طریقے کو چھوڑ کر اپنے طریقے باپ دادا کے کرو گے تو لوگ برے ناموں سے یاد کریں گے، برائے برا کریں گے. تو یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن اس سب کے اندر ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے پیغمبر کو خوش کرنا ہے. مخلوق ساری کی ساری ناراض ہو جاتی ہے تو ناراض ہو جائے، ہمارا رب اور ہمارا رسول راضی ہو جائے، یہ سب سے بہترین بات ہے، یہی کامیابی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ، کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو نا تو فاتبعونی، میری اتباع کرو. اللہ تعالیٰ نتیجے بھی کیا تمہیں دے گا؟ تو فرمایا اللہ تعالیٰ وہ یغفر لکم ذنوبکم یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا. پہلا انعام کیا ملے گا؟ کہ اللہ تعالیٰ رپلائی میں تم سے لفظ کرے گا. اور سیکنڈ رپلائی کیا ہے؟ کہ اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اسٹریٹ اوے دو چیزیں مل جاتی ہیں انسان، اللہ کی لو اور فرگیونیس، گناہوں کی معافی مل جاتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ مجھے بھی اور آپ سب کو جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں سے، آپ کے طریقے سے محبت نصیب فرمائے اور آپ کے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی میں یاد رکھیے کامیابی ہے، وگرنہ کہیں بھی ساری زندگی ادھر ادھر پھر جاؤ کوئی کامیابی نہیں ہے، کوئی کامیابی نہیں ہے، کہیں بھی کامیابی نہیں ہے. اسی میں عزت ہے، اسی میں فلاح ہے. رب العالمین سے دعائے کہ مجھے بھی اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی والہ وصحبہ وسلم تسلیما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا إله العالمين جو قهاد سنا اس کے اوپر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ پوری امت مسلمہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت نصیب فرما دے. آپ کی سنت کے اوپر چلنا ہم سب کے لیے آسان بنا دے. خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دے. معاشر کے دن آپ کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا جام نصیب فرما دے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے. اے اللہ دین اسلام پر استقامت نصیب فرما دے. اے اللہ دین اسلام پر استقامت نصیب فرما دے. اے اللہ تمہاری اصلاح فرما، ہماری اولادوں کی اصلاح فرما. اے اللہ تمہاری اولادوں کی اصلاح فرما، ہمارے بچوں کی اصلاح فرما دے. اے اللہ تمہارے بچوں کی اصلاح فرما. اے اللہ امت مسلمہ کی اصلاح فرما. اے اللہ امت ہر فرد کی اصلاح فرما دے. اے اللہ تو یہ خاتمہ بالخیر نصیب فرما. اے اللہ تو ہر شر و فتنے سے محفوظ فرما. اے اللہ ہر شر و فتنے سے محفوظ فرما.
اے اللہ تو ہر امتحان میں استقامت نصیب فرما، اے اللہ ہر امتحان میں صبر نصیب فرما، اے اللہ تو صبر کا دامن ہمیں چھوڑنے سے نصیب، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو، اے اللہ سب سے راضی ہو۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم تسلیما، آمین۔